कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन एक बार फिर लेकर हाजिर हैं प्रोग्राम सुनो कहानी। इंशाल्लाह आज भी एक कहानी हम सुनेंगे और उससे पहले आइए दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सुनो कहानी के इस प्रोग्राम में, इस सिलसिले में हम अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनते आ रहे हैं। इंशाल्लाह आज भी एक कहानी हम सुनेंगे। उससे पहले आपको इंट्रोडक्शन उस कहानी का कुछ इस तरह देता हूँ मैं कि प्यारे बच्चों याद रहे, वालिदैन पेरेंट्स बहुत अजीम लोग होते हैं। यानी एक औलाद के लिए उसके लिए सबसे करीबी जो लोग होते हैं वो कौन होते हैं? उसके माँ बाप होते हैं। कौन होते हैं? उसके माँ बाप इस दुनिया के अंदर, क्योंकि वो अपनी औलाद के लिए प्यारे बच्चों सबसे बेहतर सोचते हैं और उनके अलावा कोई दूसरा इस तरह नहीं सोचता। तो वालिदैन जो होते हैं ये किसी के भी लिए भी उसके वालिदैन बहुत अजीम होते हैं। अगर ये नाराज़ हो जाए प्यारे बच्चों तो अल्लाह पाक भी नाराज़ हो जाता है, और अगर ये राज़ी हो तो अल्लाह पाक भी राज़ी हो जाता है, क्योंकि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में ख़ुद इरशाद फरमाया वबिल वालिदैन इहसाना, कि वालिदैन के साथ अच्छे सलूक के साथ पेश आने का हुक्म इरशाद फरमाया। यानी अच्छे अखलाक, गुड मैनर्स के साथ, रिस्पेक्ट के साथ हम अपने वालिदैन के साथ गुफ्तगू करें, टॉकिंग करें, बातचीत करें। ये अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया। इसी तरह उन्हें उफ़ ना कहने तक, यानी उफ़ तक भी ना कहो, ये भी अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि वालिदैन कितने अजीम लोग हैं किसी भी औलाद के लिए। इसी तरह हदीस मुबारका में भी बहुत सारे फ़ज़ाइल वालिदैन के लिए आए हैं। इंशाल्लाह आज एक वाक़या हम सुनेंगे जो वालिदैन के हवाले से है कि एक औलाद को उसकी वालिदैन की खिदमत करने के बदले कैसा अल्लाह पाक की बारगाह से अजर मिला, मकाम मिला। इंशाल्लाह हम इस कहानी को स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, कहानी कुछ यूँ है कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अला नबीना वालिहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने वही फरमाई कि ए सुलेमान, समुंदर के किनारे जाइए और हमारी कुदरत का नज़ारा कीजिए। कहाँ जाइए? समुंदर के किनारे, और हमारी कुदरत देखिए। तो प्यारे बच्चों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने साथियों को लेकर समुंदर के किनारे पर चले जाते हैं, तशरीफ़ ले जाते हैं। लेकिन जब वहाँ पहुँचते हैं तो कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती कि जिसका अल्लाह पाक ने फरमाया कि आप जाकर हमारी कुदरत का नज़ारा कीजिए। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक जिन को हुक्म देते हैं कि वो समुंदर में गोता लगाए। चुनाचे एक जिन समुंदर के अंदर गोता लगाता है। गोता का मतलब क्या होता है? छलांग लगाना, समुंदर के अंदर चला जाता है, यूँ समझ लें आप इसको, ठीक है। तो वो जाता है और फिर दोबारा थोड़ी देर बाद वापस आ जाता है और अर्ज़ करता है कि मैं समुंदर की तह तक नहीं जा सका, और कोई ख़बर भी लेकर वो नहीं आता है। चुनाचे प्यारे बच्चों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक और जिन को, जो कि पहले वाले जिन के मुकाबले में ताकतवर होता है, उसको हुक्म इरशाद फरमाते हैं कि अब वो जाकर समुंदर से ख़बर लेकर आए। अब वो गोता लगाता है, वो पहले वाले जिन के मुकाबले में मज़ीद गहराई में जाता है, लेकिन वो भी कोई ख़बर नहीं ला पाता, यानी वो भी कोई ख़बर लेकर नहीं आता। चुनाचे प्यारे बच्चों, अब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत आसिफ बिन बरखिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि आपके वज़ीर होते हैं, इन्हें हुक्म इरशाद फरमाते हैं। हज़रत आसिफ बिन बरखिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थोड़ी ही देर में प्यारे बच्चों एक अजीम शान 4 दरवाज़ों वाला सफ़ेद समुंदरी गुंबद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर कर देते हैं, समुंदर से निकाल कर। कैसा होता है? सफ़ेद समुंदरी गुंबद, 4 दरवाजे होते हैं। कितने? 4 दरवाजे होते हैं उसके। एक दरवाज़ा होता है मोती का, एक दरवाज़ा होता है याकूत का, एक होता है डायमंड हीरो का दरवाज़ा, और चौथा जो होता है वो होता है ज़मुर्रद
زمرد کا دروازہ. اب آپ سوچ رہے ہوں گے زمرد کیا ہے؟ تو یہ ہوتے ہیں پتھر. کیا ہوتے ہیں؟ یہ پتھر ہیں، قیمتی پتھر کہلاتے ہیں. اسی طرح جو یاقوت ہوتا ہے یہ بھی بڑا قیمتی پتھر ہوتا ہے، بہت ویلیو ہوتی ہے اس کی. تو یہ 4 دروازے تھے اس محل کے. کتنے دروازے تھے؟ 4 دروازے تھے. پیارے بچوں، اس سمندری گنبد میں ایک خوبصورت نوجوان صاف ستھرے لباس میں نماز پڑھ رہا ہوتا ہے. جب وہ نماز سے فارغ ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے سلام کر کے اس سے اس سمندری گنبد کا راز پوچھا. کیا پوچھا؟ سیکرٹ، کہ یہ سمندری گنبد کا راز کیا ہے، آخر سیکرٹ کیا ہے کہ سمندر کے اندر اتنا بڑا گنبد، اتنا عالیشان محل ہے یہ. ٹھیک ہے، تو اس کا راز پوچھتے ہیں. وہ عرض کرتا ہے یا نبی اللہ، اے اللہ کے نبی، میرے ابو جان یعنی والد جو تھے وہ معذور تھے. کیا تھے؟ معذور. پتہ ہے پیارے بچوں کسے کہتے ہیں؟ کسے کہتے ہیں؟ معذور کہتے ہیں مثال کے طور پر یوں سمجھیے آپ اس کو کہ کسی کا ہاتھ نہیں ہے تو وہ ہاتھ سے معذور ہے. کیا ہے وہ؟ ہاتھ سے معذور. کسی کی ٹانگ نہیں ہے تو وہ ٹانگ سے معذور ہے. صحیح ہے؟ تو ایسا جو شخص ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں معذور. کیا کہتے ہیں؟ معذور. معذور. اور امی جان جو اس شخص، اس خوبصورت نوجوان کی، وہ کہتا ہے کہ میری امی جان نابینا تھی، یعنی بلائنڈ، آنکھوں سے دکھتا نہیں تھا. وہ کہتا ہے الحمدللہ میں نے 70 سال ان کی خدمت کی. کتنے سال؟ 70 ایئرز اس شخص نے اپنے والدین جو کہ ایک نابینا، جو کہ ایک والدہ نابینا اور والد معذور. تو پیارے بچوں وہ کہتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کرتا ہے کہ جب میری والدہ کا انتقال ہونے لگا تو میری والدہ نے میرے لیے دعا دی کہ اے اللہ میرے بیٹے کو لمبی عمر بھلائیوں والی عطا فرما. لمبی عمر بھلائیوں والی عطا فرما. یہ میری والدہ نے مجھے دعا دی. اسی طرح جب میرے والد صاحب کا انتقال ہونے لگا تو انہوں نے مجھے دعا دی کہ یا اللہ میرے بیٹے کو ایسی جگہ عبادت پر لگا کہ شیطان بھی اسے تنگ نہ کر سکے. یعنی یہ ایسی جگہ عبادت کرے جہاں شیطان بھی اسے تنگ نہ کر سکے. ابو جان کے وہ کہتا ہے، عرض کرتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کرتا ہے کہ ابو جان کے انتقال کے بعد یہاں سمندر کے کنارے پر آیا تو مجھے یہ سمندری گنبد نظر آیا. کیا نظر آیا؟ سمندری گنبد. میں اس کے اندر داخل ہو گیا. کیا ہو گیا؟ داخل، انٹر ہو گیا میں. اتنے میں ایک فرشتہ آیا اور اس نے اس گنبد کو سمندر کی تہ میں پہنچا دیا، اتار دیا. یعنی پہلے تو اوپر تھا، وہ کیا کیا؟ اس کو نیچے لے گیا. حضرت سلیمان علیہ السلام کے پوچھنے پر اس نے عرض کی کہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں یہاں آیا ہوں. کس زمانے میں آیا ہوں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں آیا ہوں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جان لیا کہ اس کو 2000 سال اس سمندری گنبد میں ہو گئے ہیں. کتنے سال ہو گئے ہیں؟ 2000 ایئرز. یعنی اس کو اس سمندری گنبد میں گزر چکے ہیں، کیونکہ اس نے بتایا تھا کہ میں کب آیا تھا یہاں پر؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں. مگر مزے کی بات یہ تھی کہ وہ ابھی تک جوان تھا، اس کا ایک بال بھی سفید نہیں ہوا تھا. پھر کھانے کے متعلق اس نے بتایا کہ روزانہ ایک گرین پرندہ جو ہے مجھے کھانے کی کوئی چیز لا کر دیتا ہے اور وہ بہت لذیذ ہوتی ہے، بہت ٹیسٹی ہوتی ہے. کیسی ہوتی ہے؟ بہت ٹیسٹی ہوتی ہے، مزیدار ہوتی ہے. وہ کھانے کی چیز مجھے لا کر دیتا ہے اور اس سے یعنی اس چیز کو کھانے سے میری بھوک بھی مٹ جاتی ہے، پیاس بھی مٹ جاتی ہے. اور پھر مزید اس نے بتایا کہ الحمدللہ گرمی، سردی، نیند، غنودگی، گھبراہٹ اور خوف، یہ تمام چیزیں جو ہیں میرے قریب بھی نہیں آتی، مجھ سے دور رہتی ہیں. کہاں رہتی ہیں؟ دور رہتی ہیں. پیارے بچوں، اس کے بعد اس نوجوان کی خواہش پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت آصف بن برقیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو حکم دیا کہ سمندری گنبد کو اٹھا کر سمندر کی تہ میں واپس پہنچا دے. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سمندری گنبد کو واپس اس کی تہ میں پہنچا دیا. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے وہ کلمات ارشاد فرمائے کہ آپ بھی یاد رکھیں، اس کو نوٹ کر لیں، کہ آپ نے فرمایا کہ اے لوگو اللہ پاک تم پر رحم کرے. دیکھا کہ کس قدر والدین کی دعا قبول ہوتی ہے، مقبول ہوتی ہے. پھر آپ نے مزید ارشاد فرمایا کہ والدین کی نافرمانی سے بچو، والدین کی نافرمانی سے بچو. تو پیارے بچوں، واقعی میں اگر دیکھا جائے تو اللہ پاک والدین کی دعا اولاد کے حق میں قبول فرما لیتا ہے. تو ہمیں والدین کی رضا والے کام کرنے چاہیے، کیونکہ والدین راضی ہوں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک بھی راضی ہو جائے گا.
اور والدین کو ناراض نہیں کرنا، کیونکہ والدین کی ناراضی میں کس کی ناراضی ہے؟ اللہ پاک اللہ پاک کی ناراضی ہے۔ اچھے کام کریں گے، والدین کو راضی کریں گے، یہ اچھی اچھی دعائیں دیں گے، بلکہ ہمیں تو ان سے دعائیں لینی چاہیے، دعائیں لینی چاہیے، ان کو دعاؤں کا کہیں۔ اگرچہ یہ بات اور ہے کہ والدین جو ہوتے ہیں یہ تو ویسے ہی دعا کرتے رہتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، ہاں یہ دعا کرتے رہتے ہیں، والدہ اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی رہتی ہے، جو والد ہوتا ہے وہ بھی اپنے بچوں کے لیے دعا کرتا رہتا ہے، اور کرنی بھی چاہیے۔ تو ہمیں بھی زیادہ سے زیادہ دعائیں لینی بھی چاہیے۔ انشاءاللہ دعائیں جتنی زیادہ لیں گے، قبول ہوتی گئیں، ہمارا بھی بیڑا پار ہوتا چلا جائے گا، اور اللہ پاک بھی راضی ہو جائے گا۔ جب والدین راضی ہوں گے تو اللہ پاک بھی ہم سے راضی ہو جائے گا۔ پیارے بچوں، ہمارے پروگرام کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے۔ والدین کی دعا یہ اللہ پاک کی بارگاہ میں کس حد تک مقبول ہوتی ہے یہ بھی ہمیں معلوم ہوا، تو زیادہ سے زیادہ اپنے والدین سے دعائیں لیجئے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے والدین کو، جن کی حیات ہیں، عافیت کے ساتھ طویل زندگی عطا فرمائے، اور جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس پروگرام کو اپنی پاک بارگاہ میں بھی قبول فرمائے۔ کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی جلدی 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 سنو، کہانی سنو، کہانی بچوں کا مدنی چینل۔